एक्सक्यूज़ मी। वो पत्थर की चौड़ी सीढ़ियाँ उतर रही थी जब कोई इसके पीछे से बोला। वो रुक कर पलटी तो सामने देखा, सांवले रंग का एक लड़का ब्लैक ब्लैक पैंट शर्ट पहने इसकी तरफ आ रहा था। जी। वो इसके करीब गया तो मलीहा ने कहा, और इस जी के जवाब में इसने जो कहा इसे सुनकर मलीहा का जी चाहा कि इसका सिर फाड़ दे। बेफिक्री से माथे पर आए काले बालों को एक हाथ से हटाते हुए वो बड़े आम से अंदाज में बोला था, आप मुझसे शादी करेंगी? मलीहा को पहले तो लगा इसे सुनने में गलती हुई, फिर इसे घूर कर देखते हुए कुछ कहना चाहा, मगर फिर अपना इरादा तर्क करके वो पलटी और सीढ़ियाँ उतरने लगी। वो भी साथ हो लिया। देखिए, ना तो मैं आपसे मजाक कर रहा हूँ और ना ही मेरा इरादा फ्लर्ट करने का है। मैं पूरी संजीदगी से आपको प्रपोज़ कर रहा हूँ। हो सकता है आपको ये सब अजीब लग रहा हो, मगर मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज़ सोच समझ कर जवाब दीजिएगा। मुझे जवाब जानने में कोई जल्दी नहीं है। आप चाहें तो कल जवाब दें, परसों दें, 1 हफ्ते बाद दें, 1 साल बाद, 10 साल बाद, या चाहे क़यामत के दिन। मैं यही लाइब्रेरी में आपके जवाब का इंतज़ार करूँगा। मलीहा ने पहले तो अपने कदमों की रफ्तार तेज़ की, फिर अपने कानों पर हाथ रख लिए और आखिर में इसने दौड़ लगा दी। दौड़ते हुए इसे एहसास हुआ कि इसकी आवाज़ आनी बंद हो गई है, तो इसने रुक कर डरते डरते पलट कर देखा। दूर तक सुनसान सड़क थी। इसे इत्मीनान हुआ, भागते हुए सांस फूल गया था। वो वहीं सड़क के किनारे फुटपाथ पर बैठकर सांस दुरुस्त करने लगी। बदतमीज़, कमीना, लोफर कहीं का। कहता है शादी करेगा, ऐसा मारूंगी कि शादी बर्बादी सब भूल जाएगा। इडियट, जवाब लेने आएगा। बदतहजीब इंसान। आएगा तो आता रहे, मैं तो अब मरकर भी इधर का रुख ना करूं। वो फुटपाथ पर बैठी ऊंची आवाज़ में से सलवातें सुना रही थी। वो तो शुक्र था सड़क खाली थी, वरना अगर कोई इसे देख लेता तो हाथ पकड़कर पागल खाने ही छोड़ आता। पागल हूं ना मैं, कोई भी राह चलता शादी की ऑफ़र करेगा और मैं चल पड़ूंगी। बड़बड़ाते हुए वो बोली। अब जो अपने इतराफ़ गौर किया तो जी चाहा सर पीट लिया। ये जगह इसकी जाने पहचानी तो थी, मगर इसके घर से काफ़ी दूर थी। बिना देखे सर पर दौड़ते वो अपने घर जाने वाली सड़क की बजाय दूसरी तरफ निकल आई थी, इस ख्याल से कि वो कहीं रास्ते में इन्हें मिल जाए। वापस पलटने की बजाय इसने आगे जाकर मेन रोड से घर जाने का सोचा और आगे बढ़ी। फिर एकदम गुस्से में पलटकर जहाँ से आई थी इस तरफ मुंह करके ज़ोर से बोली, उल्लू का पट्टा। बाबा को बता दूँ ना तो कल इसी गली से तुम्हारा जनाजा निकल रहा होगा। फौजी का हाथ पड़ा तो दिमाग ठिकाने पर आ जाएगा। वो यूँ बोल रही थी जैसे वो वहाँ खड़ा सुन रहा हो। वो सारे रास्ते हकते बकते घर पहुंची तो अज़र फारूकी लाइन में ही मिल गए। वो तो सीधी अंदर जाने वाली थी, पर इन्हें अपनी तरफ आता देखकर वो इनकी तरफ बढ़ी। अस्सलाम वालेकुम बाबा जान। वालेकुम सलाम। आज तुमने कुछ ज़्यादा ही देर नहीं कर दी? उनकी बात पर उसने बेसाख्ता कलाई पर बंधी हुई घड़ी की तरफ देखा। वो आम तौर से 2.5 घंटे देर से वापस आई थी, मगर आज इसकी वापसी 3 घंटे बाद हुई थी। एक तो पहले उसने दिमाग ख़राब किया हुआ, फिर गुस्से में इतना ख्याल भी नहीं आया कि रिक्शा या टैक्सी ही कर लेती। इसे कोसते हुए पैदल ही चली आई। एक पागल जो मिल गया था, फिर देर कैसे न होती। वो आहिस्ता से बोली, क्या कह रही हो? इसके होंठ हिलते देखकर उन्होंने पूछा। कुछ नहीं, आप मेरा इंतज़ार कर रहे थे तो कुछ काम था? हाँ, मुझे पूछना था तुमने नूरुल हुदा का कमरा तो ठीक से सेट किया है ना? कितनी बार पूछेंगे, उसने दिल में कहा। फिर इनकी तशवीश के ख्याल से बोली, आप बेफिक्र रहें बाबा जान, मैं इनके कमरे की हर चीज़ खुद अपने हाथों से सेट की है। फिर इनके पास से हटकर वो किचन के सामने से गुजरती पिछली तरफ के हाल में आ गई। हाल की सीढ़ियाँ एक एक करते वो अपने कमरे में चढ़ गई। दिल ही दिल में खुश होती सीढ़ियाँ उतरते हुए इसने पथरीली रवश पर कदम रखा और ठिठक कर रुक गई। रवश के साथ लगे दरख्तों की कतार में वो सामने एक दरख्त के साए में खड़ा बाजू लपेटे इसे देख रहा था। मलीहा को रुकते देखकर वो चलता हुआ इसके पास आ गया। 2 दिन पहले मैंने आपसे कुछ कहा था, उम्मीद है आप इस बारे में कुछ भी नहीं सोचा होगा। वो ऐसे बोला जैसे इसे शर्मिंदा करना चाहता हो, और मलीहा एक पल को शर्मिंदा हो भी गई थी, मगर फ़ौरन ही सर उठाकर उसकी तरफ देखते हुए कहा, आप या तो पागल हैं या दीवाने। मलीहा के चिढ़ने के जवाब में वो शरारत से बोला, इतना बड़ा राज आखिर आपको किसने बता दिया मेरे बारे में? मेरे वजदान ने, वो कहकर बेनियाजी से दूसरी तरफ देखने लगी। सच कह रही हैं? वो बोलकर हंसा। क्या मतलब? वो समझी नहीं थी, मगर जवाब देने की बजाय वो हंसता ही रहा। वो उलझन भरे अंदाज में इसे हंसता हुआ देखती रही। वो अपनी कही बात को सोचा तो भी ऐसा कोई लतीफ़ा समझ नहीं आया जिस पर वो यूँ हंस रहा था। मैंने ऐसा क्या कह दिया जो आप यूँ हंस रहे हैं? ज़बरदस्ती अपनी हंसी रोककर इसने मलीहा को देखा और कहा, मेरा नाम वजदान मुस्तफ़ा है। मलीहा को फ़ौरन ही इसके हंसने की वजह समझ आ गई। वो एक बार फिर दिल ही दिल में फुल स्पीड से इसे गालियों से नवाजने लगी। और मैं पागल भी हूँ और दीवाना भी। किस लिए हूँ शायद ये आपको बताने की ज़रूरत नहीं। मलीहा ने सर झटका और आगे बढ़ गई। क्या आप आराम से बैठकर कहीं मेरी बात सुन सकती हैं? इसकी आवाज़ पर मलीहा रुकी और तो वो मिन्नत भरे लहजे में गोया हुआ, बस 5 मिनट, ज़्यादा आपका वक्त नहीं लूँगा। अब मलीहा ने ज़रा ध्यान से इसका चेहरा देखा। शक्ल से तो सुलझा हुआ पढ़ा लिखा नज़र आ रहा था। मलीहा ने सोचा बात सुन लेने में कोई हर्ज नहीं है। शक्ल से तो शरीफ इंसान ही लगता है। अगर मैं तरीके से समझा दूँ तो हो सकता है दोबारा परेशान ना करे। सोचते सोचते वो सीढ़ियों पर जा बैठी। वो पैंट की जेब में हाथ डाले इसके सामने खड़ा हो गया। मैं आपसे शादी करना चाहता हूँ। क्या मेरी ये ख्वाहिश शरन या कानूनन नाजायज़ है? बिल्कुल नहीं। मलीहा ने बोलने में 1 सेकंड की देर नहीं लगाई।
تو پھر یہ کہ ایک چیز ہوتا ہے ہمارا معاشرہ، جس معاشرے میں میں اور آپ رہتے ہیں، وہاں راستے میں بیٹھ کر شادیوں کے فیصلے نہیں کیے جاتے۔ آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، اس نے بھی پل بھر کر تاخیر کے بغیر تائید کی۔ ایسا کریں، مجھے اپنا ایڈریس دیں اور کل یہی بات میرے پیرنٹس آپ کے گھر جا کر آپ کے پیرنٹس سے کریں گے، تب تو آپ کو کوئی اعتراض نہیں ہوگا نا؟ آپ بات سمجھنا ہی نہیں چاہتے ہو، چڑ کر بولی۔ جب میرے بابا مجھ سے پوچھیں گے کہ میں آپ کو کہاں سے ملی تو کیا کہوں گی؟ کہ راستے میں روک کر آپ نے مجھے پرپوز کیا تھا اور میں نے ہاں کر دی۔ آپ میں کوئی سینس ہے کہ نہیں؟ مجھے معلوم ہے کہ یہ ٹھیک نہیں ہے، مگر میں نے خود بھی نہیں سوچا کہ میرے ساتھ ایسا کبھی ہوگا۔ کوئی بھی شخص یقین کرے گا کہ مجھے محبت ہو گئی، وہ بھی ایسی لڑکی سے جسے میں نے کبھی پہلے دیکھا بھی نہیں تھا، جس کا میں نام تک نہیں جانتا۔ اگر کچھ دن پہلے کوئی مجھ سے کہتا کہ راستے میں کسی لڑکی کو روک کر اسے شادی کے لیے مناؤ تو میں کسی بھی قیمت پر ایسا احمقانہ کام کرنے کے لیے راضی نہیں ہوتا۔ مگر اب میں یہی سوچ رہا ہوں کہ یہ سب بہت عجیب ہے، مگر کیا ان عجیب باتوں کو سوچنے کے بجائے آپ صرف میرے بارے میں نہیں سوچ سکتی؟ وہ ملیحہ کے پیچھے بنی عمارت کو دیکھ کر بول رہا تھا جیسے اس سے مخاطب ہو، دھیمی مگر مضبوط آواز میں، نرم لہجے کے ساتھ ٹھہر ٹھہر کر بولتا۔ بلا شبہ اس کی آواز میں تسخیر کر لینے کی طاقت تھی۔ ملیحہ قائل ہو گئی۔ وجدان اب ملیحہ کو دیکھ رہا تھا۔ میں نے یہ کبھی نہیں کہا کہ آپ کا جواب ہاں میں ہونا چاہیے۔ وہ ایک پل کو رکا، پھر بولا، اگر آپ چاہیں تو انکار بھی کر سکتی ہیں، آپ کو حق ہے۔ بس اتنی سی درخواست ہے کہ کوئی فیصلہ کرنے سے پہلے بس ایک بار میرے بارے میں سوچ لیجیے گا۔ میری زندگی کے فیصلے آپ سے جڑے ہیں، بھلا میں کسی اجنبی کے بارے میں کیوں سوچوں؟ وہ بے مروتی سے بولی۔ اجنبی صحیح، مگر کیا آپ اپنے 24 گھنٹوں میں سے ایک پل بھی مجھے نہیں دے سکتی؟ وہ اس طرح سے بولا کہ ملیحہ نے گھبرا کر سر ہی جھکا لیا تو وہ پس مردگی سے مسکرایا۔ اور میں نے اپنے دن رات آپ کو دے دیے ہیں، نہ میں آپ کے سوا کچھ سوچ سکتا ہوں اور نہ آپ کے سوا کچھ سوچنا چاہتا ہوں۔ بہت چاہا تھا میں نے آپ کی چاہت نہ کروں، مگر اب کر بیٹھا ہوں تو مجھے خود پر کوئی اختیار نہیں رہا۔ نہ جانے وہ کیا کشش ہے جو مجھے آپ کی طرف کھینچتی ہے اور میں کھینچتا چلا آتا ہوں۔ ملیحہ نے سر اٹھا کر دیکھا تو وہ سر جھکائے سرگوشیاں کر رہا تھا، مگر یہ سرگوشیاں بھی اتنی واضح تو تھیں کہ اس کے کان کی لوئیں سرخ ہو گئیں۔ مجھے اس کی بات ماننی ہی نہیں چاہیے تھی۔ اب اسے اپنی غلطی کا احساس ہو رہا تھا۔ اس نے سوچا اٹھ کر بھاگ جائے، مگر وجدان سامنے ہی کھڑا تھا۔ اگر ہاتھ پکڑ کر روک لیا تو وہ اسکن کلر کے سوٹ پر اوڑھے میرون دوپٹے کا کونا مٹھی میں جکڑے فرار کے امکانات پر غور کر رہی تھی کہ تبھی وجدان ناراضی سے بولا، آپ ہمیشہ یہی کرتی ہیں نا؟ کیا؟ وہ بے ساختہ بولی، یہی کہ جب بات آپ کے فیصلے کی آئے تو فرار کی راہیں ڈھونڈ لے۔ یہ کیا کہہ رہا ہے؟ اس نے گھبرا کر سوچا۔ میں جو بھی کہہ رہا ہوں ٹھیک کہہ رہا ہوں۔ وہ جیسے ملیحہ کی سوچ کو سن رہا تھا۔ آپ فیصلہ کرنے سے ڈرتی ہیں، فیصلہ تو پھر بھی بڑی چیز ہے، آپ کو تو رائے کا اظہار کرنا بھی مشکل لگتا ہوگا۔ میری کوئی رائے ہو تو اظہار بھی کروں۔ وہ روٹھے پن سے دل میں بولی، اور یہ تو ناممکن ہے کہ آپ کی کوئی رائے ہی نہ ہو۔ ملیحہ نے چونک کر اسے دیکھا۔ آپ کے پاس دماغ ہے، سوچ سکتی ہیں تو رائے بھی رکھتی ہوں گی۔ ہاں، یہ الگ بات ہے کہ آپ اپنی سوچ کو ہی چھپا لیں، جس طرح اپنے جذبات کو چھپا لیتی ہیں۔ یہ تو کوئی نہیں کہہ سکتا کہ آپ کے جذبات ہی نہ ہوں۔ جب محسوسات ہیں تو جذبات اپنے آپ ہی ابھر آئیں گے۔ چلو اگر ہوں بھی تو کسی کو کیا پرواہ ہے؟ ایک اور تلخ سی سوچ ابھری۔ کسی اور کو نہ صحیح، آپ کو تو اپنے جذبات کی پرواہ کرنی چاہیے۔ وہ رسان سے سمجھا رہا تھا، جذبات ہی تو روح کا عکس ہوتے ہیں اور انسان کی شناخت محض وجود سے نہیں کی جا سکتی۔ پتہ نہیں کیوں لیکن مجھے لگتا ہے کہ آپ نے خود کو محدود کر لیا ہے، اپنی ذات کے گرد کھینچے اس حصار کو توڑ ڈالیے، کیونکہ کوئی اور تو شاید اس حصار کو پار کر ہی لے، مگر آپ خود اس حصار کو پار نہیں کر پائیں گی۔ ملیحہ کو اپنے سامنے کھڑے ہوئے شخص سے خوف آنے لگا۔ شاعر نے کہا ہے، میرا بھی چہرہ پڑھ، میرے بھی حالات بتا۔ ملیحہ نے تو ایسی فرمائش کوئی نہیں کی تھی، مگر وجدان اتنی فرصت سے اسے پڑھ رہا تھا جیسے خاص طور پر اسی کام سے آیا ہو۔ وہ گھبرا کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ یہ میرے بارے میں اتنا کچھ کیسے جانتا ہے؟ کیا میرے چہرے پر لکھا ہے؟ سوچتے ہوئے غیر محسوس انداز میں ملیحہ نے اپنے چہرے کو چھوا۔ وجدان سے اس کی یہ حرکت بھی چھپی نہ رہ سکی۔ وہ مسکراتا ہوا بولا، آپ کا چہرہ آپ کا دوست ہے، یہ آپ کے بارے میں کسی کو نہیں بتاتا۔ اسے خاموش دیکھ کر وہ کہنے لگا، پوچھیں گی نہیں میں آپ کے بارے میں یہ سب کچھ کس نے بتایا؟ وہ اب بھی خاموش رہی تھی۔ وجدان نے جھک کر اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ آپ کی آنکھوں نے؟ آپ جتنا چپ رہتی ہیں یہ اتنا ہی بولتی ہیں، بس سننے والا ہونا چاہیے۔ ملیحہ نے فوراً ہی پلکیں گرا رہی تو وہ اس کی گھبراہٹ کو محسوس کر کے بات بدلنے لگا۔ آپ نے مجھے لائبریری میں ہر طرف تلاش کیا، اگر آپ بالکنی میں دیکھ لیتی تو آپ کی تلاش ختم ہو جاتی۔ ملیحہ کو یاد آیا کہ لائبریری میں ایک بالکنی بھی تھی اور اس دن اس نے وجدان کی تلاش میں ہر طرف دیکھا تھا، لیکن بالکنی کی طرف اس کا دھیان ہی نہیں گیا تھا۔ آپ کتاب پڑھا کرتی اور میں آپ کو ایک بات کہوں، میں نے پہلے آپ کو کبھی کسی کو نہیں پڑھا اور آپ کو تو لگتا ہے حفظ کر لیا ہے، مگر کیا آپ کو پتہ ہے آپ کی آنکھوں سے آپ کی روح تک کا سیدھا راستہ ہے۔ آپ کی اٹھتی گرتی پلکوں کو دیکھتے ہوئے میں وہ راستہ کھوج آیا ہوں۔ اب چاہے کچھ بھی کر جاؤں مگر مجھے خود تک پہنچنے سے نہیں روک پائیں گی۔ وہ چیلنج نہیں کر رہا تھا، مگر ملیحہ کو اتنا ہی برا لگا۔ اتنا سب کہنے کے باوجود آپ مجھے سمجھا نہیں سکے کہ آخر میں آپ سے شادی کیوں کروں گی؟ نہیں، وہ کہنے لگا، پوچھنا ہے تو یہ پوچھے کہ میں آپ سے شادی کیوں کروں گا؟ وہ ملیحہ کی آنکھوں میں جھانکتا 2 قدم آگے گیا۔
اس کی سیاہ مقناطیسی آنکھوں کی کشش نے ملیحہ کو گمسم سا کر دیا تھا۔ کیوں؟ وہ اتنی ہلکی آواز میں بولی کہ وجدان نے شاید سنی ہی نہ ہوگی، کیونکہ جب سے میں نے آپ کو حفظ کیا ہے خود کو بھول گیا ہوں۔ جب وہ جان گئی تھی کہ اس کے لہجے میں تسخیر کر لینے کی طاقت ہے تو یہ کیوں نہ مانی کہ وہ اسے تسخیر کرنے آیا تھا۔ وہ لاؤنج میں آئی اور بنا کسی کی طرف دیکھے سیدھی اپنے کمرے میں جانے کے لیے دوسرے دروازے کی طرف بڑھ گئی۔